آئیے اب سلطان صلاح الدین ایوبی کی کہانی بھی سنتے ہیں. اسلام کا مجاہد اعظم, یہ حلال اور صلیب کی جنگوں کا ہیرو اور جس پہ امت اسلامیہ کو آج بھی ناز ہے. اس کے زمانے میں ریجینارڈ بدبخت ایک انگلستان کے شہزادے نے حاجیوں کے قافلے کو روک لیا اور ان کا سامان لوٹ لیا. انہوں نے کہا ہم حج پہ جا رہے ہیں, تو نے ہمارا سامان لوٹ لیا, ہمیں جانے دے. تو اس نے دریدہ دہنی کرتے ہوئے کہا بلاؤ اپنے نبی محمد کو جو تمہاری جان چھڑائے. بس سلطان صلاح الدین ایوبی تک یہ بات پہنچی تو میں نے تاریخ میں پڑھا کہ وہ دانت پیستا تھا, اس کی آنکھوں میں خون اتر آیا, اس میں کھڑے کھڑے قسم کھائی کہ جب تک اس ظالم کو کیفر کردار تک نہیں پہنچاؤں گا چین کی نیند نہیں سوؤں گا. پھر پونے دو سال کا عرصہ آپ سلطان صلاح الدین ایوبی کی زندگی دیکھے, جنگی مہموں کو ترتیب دیتا رہا, دن رات اس نے ایک کر دی, نیند قریب نہ آنے دی. جب نیند بہت زیادہ تنگ کر دی تو پھر وہ خیمے کی چوب کے ساتھ ٹیک لگا کے کھڑے ہو کر کے اپنی آنکھوں کی آگ بجھا لیتا, اور پونے دو سال کا عرصہ اس نے چارپائی پہ لیٹ کے نہیں دیکھا. پھر وہ لمحے آئے کہ اللہ نے اس کی مراد پوری کی. انگلستان کے شہزادے لائن میں کھڑے تھے, اس نے شاہ گاما کو اپنی کرسی دی اور ساتھ کہا ہم جس کو کرسی دیتے اسے امان دیتے ہیں. پھر اس نے اس کے جو نائٹس تھے ان کو آب خورے دیے, ان میں پانی دیا, کہا جس کو ہم پانی دیتے ہیں اس کو امان دیتے ہیں. پھر جب ریجینارڈ کی باری آئی تو بادشاہ کی رگیں پھول گئیں غصے سے, اس نے تلوار نیام سے باہر نکالی اور اس کی چھاتی پہ چڑھ کے اس کی گردن پہ تلوار رکھ کے اس کے ٹکڑے کرتے ہوئے کہا او کتے, تو نے کہا تھا بلاؤ اپنے نبی محمد کو, محمد عربی نے اپنا نوکر بھیج دیا ہے. اور اس طرح اس ریجینارڈ کتے کے دو ٹکڑے کر کے رکھ دیے. یہ ہماری تاریخ ہے, یہ اور روشن تاریخ ہے, ہمارے اسلاف, ہمارے بزرگ, اس دور کے شہنشاہ, اس دور کے بادشاہ اتنی جرات اور اتنی عظیمت رکھا کرتے تھے. اور آج ہماری کمزوریاں نے دشمنوں کو دلیر کر دیے. کبھی ایسا بھی اندھیر آیا تھا کہ سرے عام یوں تو ہین اور تنقیس ہوتی ہو پیغمبر حسن اور پیغمبر جمال کی, اور پھر 1 ارب 40 کروڑ انسان دنیا کے اوپر بستے ہوں, یہ بھی زمانے نے دن دیکھنے تھے, تو امت مسلمہ کی موت واقعہ ہو جائے اگر حضور علیہ السلام کی توہین باقی رہتی ہے. اس لیے امت کو پوری قوت کے ساتھ کھڑا ہونا ہے اور اپنے نبی علیہ السلام کی توہین کا بدلہ لینا ہے.